السلام علیکم اسٹوڈینٹ، میں محمد عدیل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بلوچ اکیڈمی۔ اسٹوڈینٹ، یہ ایک اسائنمنٹ ہے، انٹروڈکشن ٹو انوائرمنٹ۔ یہ ایسوسیٹ ڈگری یعنی بی اے کے لیے 14-21 کوڈ ہے اس کا، اور بی ایس کے لیے 5443 کوڈ ہے اس کا۔ یہ دونوں اسائنمنٹ ہمارے پاس ایم ایس ورلڈ میں ٹائپ شدہ اویلیبل ہیں، اور اس کے علاوہ پی ڈی ایف میں بھی اویلیبل ہیں۔ جس اسٹوڈنٹ کو بھی چاہیے تو آپ ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، موبائل نمبر آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، تو آپ کو یہ مناسب قیمت میں مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ جو بی اے کے اسائنمنٹ ہے وہ آپ کو ہینڈ ریٹن بھی مل جائیں گے بائی پوسٹ۔ آپ پیمنٹ جو ہے جب آپ کو اسائنمنٹ ریسیو ہو جائیں تب آپ نے کرنی ہے کیش آن ڈیلیوری، تو اس کی بھی سہولت پر موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ڈائریکٹ ٹیوٹر کے پاس بھیجنا چاہتے ہیں تو اس وہ بھی ہم آپ کو بھیج کے دے سکتے ہیں۔